بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز. خوابوں کی تعبیر چینل میں تمام ویورز کو خوش آمدید. آج کی ویڈیو میں آپ کو بتائیں گے کہ خواب میں اپنے آپ کو خانہ کعبہ کے پاس دیکھنے کی کیا تعبیر ہے. مگر اس سے پہلے اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ سے ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو لازمی دبائیں تاکہ ہماری آئندہ نئی آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو ملتی رہے اور آپ اپنے خوابوں کی تعبیر جان سکیں. اگر آپ کسی بھی خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو وہ آپ کمنٹس کے ذریعے ہم سے جان سکتے ہیں. آتے ہیں اپنی آج کی تعبیر کی طرف. خواب میں اپنے آپ کو خود کو خانہ کعبہ کے پاس دیکھنا. خواب میں اپنے آپ کو خانہ کعبہ کے پاس دیکھنا, خانہ کعبہ کی زیارت کرنا, طواف کرنا بہت ہی اچھا خواب ہے. یہ خواب دیکھنے والے کو انشاءاللہ عزوجل مکہ شریف کی زیارت ہوگی اور وہ خانہ کعبہ کی زیارت کرے گا, طواف کرے گا. اور اگر کوئی دیکھے کہ خود کو اپنے آپ کو خانہ کعبہ کے پاس دیکھا ہے, کھڑے دیکھا ہے, بیٹھے ہوئے دیکھا ہے, اچھی حالت میں دیکھا ہے, تو یہ بہت ہی مبارک خواب ہے. اس خواب کے بارے میں بیان کیا جاتا ہے کہ یہ خواب دیکھنے والے کو امن نصیب ہوگا. اگر وہ قرض دار ہے تو قرض سے نجات پا لے گا. اگر وہ بیمار ہے تو اپنی بیماری سے شفا پا لے گا. اور اگر اسے بے سکونی ہے تو انشاءاللہ عزوجل اللہ پاک اسے سکون کی دولت سے مالا مال فرمائیں گے. ویورز, یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو. امید کرتے ہیں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے شیئر کریں اور لائک کریں, اور نئی ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. اور اگر آپ کسی خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں یا کوئی وظیفہ پوچھنا چاہتے ہیں تو وہ آپ کمنٹس کے ذریعے ہم سے پوچھ سکتے ہیں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.